جو ہے اسے منانے کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں. اینڈ ہم لوگ ابھی پہنچ چکے ہیں درگاہ, کون سی والی, یہ تیب درگاہ ہے اور یہ اندھیری ویسٹ میں ہے. اور اس کی بہت اچھی انٹرسٹنگ کہانی ہے. یہ چھوٹی سی درگاہ ہوا کرتی تھی اور میں اس کے بارے میں اس لیے جانتی ہوں کہ میں سارے سمر ویکیشنز یہاں بتایا کرتی تھی. یہی پیچھے میری بڑی امی کا گھر ہے. عبادت جو ہوتی ہے بہت ہی اچھی چیز ہوتی ہے. آئی تھنک نیو ایئر سے کب کا نئے سال کا پہلا دن جو ہوتا ہے, آئی تھنک اگر آپ خدا کے اس میں آپ اسپینڈ کریں گے تو وہ پورے سال جو ہوتا ہے آپ کو بہت ہی بہترین طریقے سے گزرتا ہے. سو آئی تھنک دیٹس دی اونلی ریزن دیٹ ویو کم اوور ہیئر. اور ہم لوگ آپ کے ساتھ اسٹوری کر رہے ہیں اے بی پی کے ساتھ. شروعات ہے ایک بہت ہی اچھے نیک کام سے ہوئی ہے اور ہو چکی ہے. اینڈ کافی ساری ریزولیوشنس ہوتی ہیں جو نیو ایئر میں لوگ سیٹ کرتے ہیں, نیو ایئر آنے سے پہلے لوگ سیٹ کرتے ہیں اور نیکسٹ ایئر تک وہ کچھ پوری ہو جاتی ہیں کچھ نہیں ہوتی. سو آئی ڈونٹ نو, آئی ایم کائنڈ آف کنفیوز کہ میری کون کون سی نیو ایئر ریزولیوشن